अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल से खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। औलाद ड्रामे की जब भी मैं बात करता हूँ तो मैं ये दुआ देता हूँ कि अल्लाह ऐसी औलाद किसी को ना दे, क्योंकि ये एक बहुत आजमाइश होती है। क्योंकि ऐसी बेशर्म, नालायक और बदतमीज़ और रन मुरीद भी औलाद अगर किसी की हो जाए तो उसके लिए आजमाइश से बहुत बड़ी आजमाइश और बड़ी परेशानी का बायस बन जाता है। और जो छोटी सी हमारी ज़िंदगी है वो उसमें इतनी मुसीबतें पड़ जाती हैं। अब मैं आज औलाद ड्रामे का रिव्यू करूंगा, लेकिन मैं आपको बताऊं ये प्रोमो पे रिव्यू करने लगा हूं। अगले किसके ना उसकी एक डायलॉग था, वो बेटा जो था नहीं, रन मुरीद बेटा तीसरा नंबर वाला, वो बाप से कहता है कि अम्मी ने मेरा नंबर ब्लॉक कर दिया। तो बाप आगे से कहता है काश हम तुम लोगों को, अपने बेटों को अपनी ज़िंदगी से ब्लॉक करने का भी कोई ऑप्शन होता तो ब्लॉक कर देते। क्या ज़बरदस्त बात की। मैं बताता हूँ क्यों। क्योंकि वो बेटा बड़ा हैरान होता है। ओए उसको जूतियां मारनी चाहिए उस बेटे को। तुमने अपने माँ बाप को घर से निकाल दिया, उनको सड़क पे कर दिया, उनकी बेटी मार दी, उसको पागल खाने भेज दिया, उनको जलील किया, उनको जूतियां तक मार दी, बाप को धिक्के दे दिए, बाप को ज़मीन पे गिरा दिया, माँ को ज़मीन पे गिरा दिया, माँ को अस्पताल पहुंचा दिया। और भाई जुल्म की इंतहा कर दी रन मुरीदी में। और अब तुम कहते हो कि मेरी अम्मी ने मेरा नंबर क्यों ब्लॉक कर दिया। इसका मैं जवाब देता हूँ। अच्छा एक बात मैं करूँ, कई लोग समझेंगे कि यार ये जो रिश्ते होते हैं, उसकी बीवी भी कहती है रन मुरीद की और दूसरे की भी, वो जो बेवकूफ़ बदतमीज़ है दूसरे नंबर वाला, कि माँ बाप जो से हैं वो रिश्ते कभी ख़त्म नहीं होते। तो आप लोग अपनी ज़िंदगियाँ बनाएं आराम से। जब सेट हो जाएंगे तो माँ बाप से मेरी माफ़ी मांग लीजिएगा, माँ बाप ने माफ़ कर ही देना है। तो उन्होंने कहती हैं वो उनकी बीवियाँ, तो क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि ये रिश्ते कौन से ख़त्म होते हैं। हाँ, ये जो बात है ना कि ये रिश्ते कौन से ख़त्म होते हैं, इस ब्लैक मेलिंग में ये कि बहन भाइयों के रिश्ते कौन से ख़त्म होते हैं, माँ बाप के कौन से ख़त्म होते हैं, औलाद का कौन सा ख़त्म होता है, मियाँ बीवी का ख़त्म हो सकता है, तो उसको बचा के रखो। वो जब खुदा ने एक रिश्ता रखा है कागजी, जो कागज़ से जुड़ता है कागज़ से ख़त्म हो जाता है, और ये रिश्ते ख़त्म नहीं होते, ये हम इंसान समझते हैं। लेकिन ये आजकल की दौर की गलत इंटरप्रिटेशन है। ये रिश्ते भी ख़त्म हो जाते हैं। वो रिश्ता नहीं होता जो दिल से ना हो, जो ऊपर से हो। और ऊपर से रखने का मैं तो वो भी कायल नहीं। मैं तो फिर वो भी कहता हूँ कि ख़त्म कराओ। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। ये आजकल एक ड्रामा चल रहा है कुर्लुस उस्मान, कुर्तुल गाजी पहले आया, फिर कुर्लुस उस्मान आया। ये मैं आपको मिसाल समझाऊंगा क्यों मैं दे रहा हूँ। वो सल्तनत उस्मानिया का ड्रामा है। सल्तनत उस्मानिया ने 800 साल दुनिया पे हुकूमत की, 3 बड़े आज़मों पे। 3 बड़े आज़मों पे हुकूमत करना कोई मजाक नहीं था। आज तक हिस्ट्री में किसी मजहब ने, किसी दीन ने, किसी बंदे ने, किसी ने भी 800 साल हुकूमत नहीं की। ये दुनिया की तारीख की सबसे बड़ी हुकूमत थी जो कि 3 बड़े आज़मों पे 800 साल रही। इसे कहते हैं ऑटोमन एम्पायर। और उसकी जो मेन जो उसकी लॉजिक थी, रीज़न थी, वो ये थी कि जो सल्तनत उस्मानिया का जो हेड था उस्मान, वो कोई फ़र्क नहीं था करता अपने में और गैर में। वो देखता था कौन सही है कौन गलत है। वो बेशक उसका अपना सगा हो, वो बेशक कोई दूसरा हो। गद्दारी करने वाले को बेशक वो उसका अपना सगा हो, वो माफ़ नहीं था करता। यानी कि सल्तनत इसलिए कायम हुई और 800 साल तक चली कि उसमें गद्दार की कोई जगह नहीं थी। गद्दार क्या होता है? गद्दार वही होता है जो आपके साथ मुखलस ना हो। वो आपका भाई भी हो सकता है, आपकी बहन भी हो सकती है, आपके औलाद भी हो सकती है, आपकी बीवी भी हो सकती है। गद्दारी, ये गद्दारी होती है ना कि आपके साथ मुखलस ना होना, आपके साथ सच्चा ना होना, आपके पीठ पीछे गलत हरकत करना, आपके सामने गलत हरकत करना। आपके मतलब एक बीवी आती है, वो आपके घर के साथ मुखलस नहीं है, वो गद्दार है। आप अपने माँ बाप के साथ मुखलस नहीं है, आप गद्दार है। बेटा, क्योंकि बेटे की जिम्मेदारी है ना। मैं इसमें बेटा इसलिए कहता हूँ, बार बार मेरी बात को गौर से सुने, क्योंकि हमारे माशरे में ये भी आजकल एक चीज़ गलत चल रही है। बेटे और बेटी में फ़र्क है। फ़र्क क्या? फ़र्क ये है कि बेटी ने अगले घर को संभालना, जाके बेटे ने अपने घर को संभालना। जो आपकी बेटी अगले घर को संभालेगी तो आपकी बहू आपके घर आके आपको संभालेगी। यहाँ पे सर्कल पुट्ठा सीधा चलाते हैं, जो मर्जी दिल करे। एक मैं बात करूँ, इस्लाम एक कामल दीन है, मुकम्मल। उस मुकम्मल दीन के अंदर सारी बातें आपको, हर चीज़ A to Z बता दी गई है और आपको रास्ता दिखा दिया गया। अब वो आपकी मर्जी, आप अमल करें ना करें, और उस पर आप गलत इंटरप्रिटेशन कर लें, गलत तर्जमा कर लें, गलत समझ लें। उसमें जो बातें की हैं वो खुली की हैं। हर इंसान अपनी मर्जी की पकड़ लेता है और बाकी छोड़ देता है। उसमें यही बातें हैं कि लड़की ने अपना घर बसाना है,
اور پچھلی لڑکی نے اس کا گھر بسانا ہے، یعنی کہ ایک سرکل چل رہا ہے۔ عثمان کی جو میں بات کر رہا تھا اس میں وہ ایک غداری ثابت ہونے پہ اپنے سگے چاچو کو، یعنی کہ جو چاچا، ایک حقیقت میں ایک ریالٹی واقع ہے جس کا نام دندار بے ہے، ارطر الغازی جو عثمان کا باپ تھا، اس کا چھوٹا بھائی دندار، عثمان اپنے سگے چاچو کو مار دیتا ہے، ہلاک کر دیتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا چاچا عثمان کی جگہ لینا چاہتا ہے اور بیچ میں پھوٹ ڈال رہا ہوتا ہے اور دوسروں کے ساتھ مل کے سازشیں کر رہا ہوتا ہے۔ تو جب وہ پتہ لگتا ہے کہ یہ سازش کر رہا ہے میرا چاچا، سگا چاچا، دشمنوں کے ساتھ مل کے، تو وہ اپنے چاچے کو بھی وہی سزا دیتا ہے جو باقی دشمنوں کو ملتی ہے۔ اب دیکھنے میں لگے گا کہ وہ چھوٹا بھتیجا اپنے چاچے کو مار رہا ہے، لیکن بات ہے اصول کی۔ یہ میں بات کیوں کر رہا ہوں کہ ہم یہاں پہ آج کل کے دور میں، جو کہ حالانکہ بڑی ترقی کر گئے ہیں ویسے تو مصلحت کے نام پہ ہم لوگ بڑی عجیب بکواسیں کرتے ہیں کہ نہیں جی یہ رشتہ ایسے، یہ رشتہ ایسے، تو یہ تو کبھی ختم نہیں ہو سکتا، تو بے شک جوتیاں ماریں۔ کیوں نہیں؟ اگر یہ پرانے زمانے کی میں نے جو مثال دی اس لیے کہ آپ کو اگر پتہ ہو کہ پرانے زمانے میں اگر کسی کا بیٹا بھی چوری کرتا تھا تو اس کا بھی ہاتھ کاٹے جاتے تھے، یہ نہیں کہ دوسروں کے کاٹے جاتے تھے۔ یہ ہمارا آج کا دور ہے جہاں پہ غریب جیل میں ہوتا ہے اور امیر سڑکوں پہ دندناتا پھرتا جرم کر کے۔ اسی طریقے سے گھروں میں بھی ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، مطلب رشتہ داروں میں کیوں کہہ رہا ہوں، ماں باپ کے ساتھ جو سگے رشتے، بہن بھائیوں کے ساتھ جو مرضی سلوک کریں اور ہمارا رشتہ ختم نہیں ہونا، دیٹس اوکے، فائن۔ اور چھوٹی سی بات میں وہ کیا کہتے ہیں، سوری، ایک لفظ آج کل سوری کریں، اور وہ جو سوری ہوتی ہے وہ میں نہیں مانتا، کیونکہ آج کل کی سوری اوپر سے ہوتی ہے، صاف سی بات ہے۔ اب اس پہ بھی میں جواب دیتا ہوں۔ اس پہ لوگ کہتے ہیں کہ یار کسی نے کسی کا دل تو نہیں پڑا، اور یہ بھی اسلام کہتا ہے کہ اگر دل تو نہیں پڑا تو سوری قبول کرو۔ ہاں کی جاتی، قبول کرنی چاہیے، سوری کوئی کرتا ہے قبول کرو، ٹھیک ہے، لیکن یاد رکھو کہ یہ بندہ کون ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آج کل وہ بندے، جو لڑکا لڑکی کوئی بھی، وہ سوری اوپر سے کرتے ہیں۔ میری نظر میں جتنے بھی نتیجے ہیں سب ڈرامے بازی ہوتی ہے۔ اب یہ اولاد ڈرامے میں وہ اپنے ماں باپ سے سگا نہیں ہے، مخلص نہیں، وہ غدار ہے۔ وہ جو اس کی بیوی ہے مسکان، وہ اپنی ماں کے ساتھ ہر ٹائم کیا کرتی ہے، سازش، پلاننگ، سوچ کے پلاننگ، سمجھے میری بات، ٹیچنگ۔ ماں ٹیچنگ کرتی ہے، بیٹی اس ٹیچنگ کو لیتی ہے، پھر دونوں پلاننگ کرتی ہیں، پھر آگے امپلیمنٹ کرتے ہیں۔ یہ غداری ہے، ان کی معافی نہیں بنتی، کیونکہ سوچ سمجھ کے انہوں نے اس کی بہن کو پاگل خانے داخل کرایا، اس کی بہن مر گئی، ماں باپ کا گھر سوچ سمجھ کے اپنے نام کروایا، ان کو گھر سے نکال دیا۔ اب آپ کو میں بتاؤں، میں ذاتی طور پہ واقعہ شیئر کر دیتا ہوں، ایسے واقعات جانتا ہوں جہاں پہ یہ چیزیں ہوئی ہیں۔ میں اپنی زندگی کا بتا دوں، میرے ساتھ ہو چکا ہے۔ مجھے یہ کہا گیا کہ یہ مکان ہمارے نام لگا دو، ٹھیک ہے، جو کہ میرے ساری فیملی کا مکان تھا، لیکن میں نے نہیں کیا، مجھے چھوڑ دیا گیا۔ تو بہت اچھا کیا، چھوڑ دیا، میری جان چھوٹ گئی۔ لیکن میں یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ تھوڑا نہیں، بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ میں نے اپنے دوست کا واقعہ سنایا، وہاں پہ بھی ایسے ہی ہو رہا ہے۔ تو یہ معاملے جو ہمارے گھروں میں بغیرتوں کی طرح، غداروں کی طرح گھسے ہوئے ہیں، جو مخلص نہیں ہیں، وہ بے شک آپ کا سگا رشتہ ہے، بیٹا ہے، بیٹی ہے، بہو ہے، جو آپ کے گھر میں، آپ کی فیملی میں اپنا گھر نہیں سمجھتا، مخلص نہیں ہے، اس کو معافی نہیں ملنی چاہیے، اس کا نمبر بلاک چھوڑ کے اس کو زندگی سے بلاک کرنا چاہیے۔ وہ ڈرامے میں آ کہتا ہے کہ بابا امی نے میرا نمبر بلاک کر دیا، تو میں سوچ رہا تھا کہ امی نے تو صرف نمبر بلاک کیا ہے، مطلب اس کو تو امی کی طرف سے سوٹے پڑنے چاہیے۔ دیکھیں، ان کی بیٹی چھین لی، جان لے لی، قاتل ہے یہ لفظ، قاتل۔ یہ میں جذباتی بات نہیں کر رہا، یہ میں کوئی ایکسٹریمسٹ بات نہیں کر رہا۔ مجھے جس نے ڈرامہ دیکھا ہے مجھے بتا دے کہ کیا وہ ران مرید بیٹا، مچکان، اور وہ اس کی جو امی، وہ تینوں لوگ، یعنی کہ وہ جو ساس، ٹیچر امی، یہ تینوں قاتل ہیں کہ نہیں ہیں؟ صاف صاف بتائیں، اسے قتل کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ ایک کو دکے سے پکڑ کے پاگل خانے داخل کرا دو، وہ وہاں جا کے پاگل ہو کے مر جائے، اس کو ٹیکا لگ جائے، ایسے سرکمسٹانسز بنا دو، ایسی صورتحال، سچویشن بنا دو۔ تو پھر میں جو آج فوکس کر رہا ہوں بات پہ، یہ عثمان کا بھی میں نے ذکر کیا، سلطنت کا، کہ میں نے یہ بات کیوں کی کہ ایک اتنی بڑی جب سلطنت بنتی ہے تو اس کے پیچھے کچھ فیصلے ہوتے ہیں، اور وہ فیصلے کیا ہوتے ہیں؟ اصول۔ جب بھی آپ اسلام سے ہٹیں گے، اصول سے ہٹیں گے، اور اسلام کے اندر سارے اصول بڑے واضح ہیں، اور میں سمجھتا ہوں ہر دین میں کوئی دین بھی غلط وہ جونس ہے نہیں بتاتا،
میں یہ سمجھتا ہوں، میں سب دینوں کی عزت کرتا ہوں کہ سب دین بتاتے ہیں ہر دین میں ماں باپ کی عزت ہے، ہر کسی دین کوئی دین نہیں کہتا کہ غداری کرو، وہ لوگوں کی اپنی حرکتیں ہوتی ہیں۔ تو بڑا واضح ایک بات پیغام ہے کہ زندگی میں آپ لوگ اصول پسند بننا سیکھیں، کیونکہ چھوٹی زندگی ہے۔ میں ایک سیدھی سی بات ہوں، میں اصول پسند بنتا ہوں، اور اصول پسندی میں انسان بڑا خوش رہتا ہے، ریلیکس بھی رہنا چاہیے، سخت اصول داری بات نہیں، لیکن جو آپ کی زندگی میں ٹیڑھی انگلی کرتا ہے نا، آپ معافی کرتے جائیں گے، آپ اس کو موقع دیتے جائیں گے دوسری غلطی کرنے کا۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، جتنی دفعہ آپ اس کو ریلیکسیشن دیں گے وہ اتنی دفعہ کرے گا۔ آپ یہ دیکھیں خدا جو تھا نا اور انسان میں یہی فرق، خدا معاف کر دیتا ہے، توبہ قبول کر، انسان نہیں کرتا، کیوں؟ اور کوئی بھی انسان نہیں کرتا۔ لیکن خدا سے بھی آپ دیکھیں اپنی زندگی میں، ہم لوگ بہت سے لوگ بڑی دفعہ توبہ کر کے پھر وہی گناہ کرتے ہیں، بڑی دفعہ نماز پڑھ کے دعا کرتے ہیں یا اللہ دوبارہ نہیں کریں گے، پھر وہی کرتے ہیں۔ ہم خدا کے ساتھ بھی بار بار وہ کرتے ہیں، لیکن انسان جب یہ چیز کرتا جائے گا، معاف کرنا چاہیے۔ میں کہہ رہا ہوں آپ ان کے دل کو نہ سمجھیں، اگر وہ دل سے معافی مانگ رہا معاف کریں، لیکن معافی کی بھی ایک نوعیت ہوتی ہے۔ یہ نہیں معافی کہ آپ کی وجہ سے ایک بندہ مر گیا اور آپ جو تھا اسے معاف کر دیں، کیونکہ دیکھیں قتل کی سزا کیا ہے جیل میں، اس کی معافی بنتی ہے؟ نہیں بنتی۔ معافی بھی ڈپینڈ کرتا ہے نا کہ جرم کتنا ہے۔ اگر جرم اتنا سنگین ہے تو اس کی معافی نہیں بنتی۔ میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں۔ اسی طریقے سے ہمارے گھروں میں آج کل لڑکیاں جو ہوتی ہیں، شادیاں، میں بیٹوں کی پہلے بات کر رہا تھا، اب لڑکیوں کی کرتا ہوں، کہ لڑکیاں جو ہوتی ہیں وہ شادی کے بعد اپنی مرضی کا اسلام چاہتی ہیں کہ بھائی آج کل میں ایک دیکھ رہا تھا، فیمنسٹ بڑی بات کرتی ہیں اسلام کی آیتیں پکڑ کے، حدیثیں پکڑ کے، کہ اسلام کہتا ہے کہ لڑکی کا رائٹ ہے، یہاں تک کہہ دیتی ہیں، غلط اس کو ترجمہ کرتی ہیں کہ اسلام کہتا ہے کہ لڑکی کا رائٹ ہے کہ بندہ بے شک بھوکا مر رہا ہے، بندے کے پاس بے شک 1 روپیہ نہیں ہے، وہ اس کو لڑکی کو اس کے کہنے پہ اس کی ڈیمانڈ پوری کرے، اس کو گھر لے کے دے الگ سے۔ یہ اسلام کہیں نہیں کہتا۔ اسلام کہتا ہے صورتحال پہ بات کرتا ہے، اسلام کبھی بھی زبردستی نہیں۔ اسلام کہتا ہے کہ اگر آپ کی سچویشن ایسی ہے، دیکھیں میں ایک مثال دیتا ہوں، میں اپنی بیوی کے ساتھ یہاں رہتا ہوں، میری والدہ میرے ساتھ رہتی ہے، میرا دوسرا بھائی جو ہے وہ دوسرے شہر رہتا ہے، اگر اس کی بیوی ہوگی وہ اس کے ساتھ رہے گی، کوئی مسئلہ نہیں۔ میں اگر باہر چل جاؤں کسی اور ملک تو میں اپنی بیوی کے ساتھ رہوں گا، کوئی مسئلہ نہیں۔ لیکن سچویشن کی بات ہے، اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ ساتھ ہی 2 گھر الگ لے کے رہ لو اور پیسے بھی نہیں ہیں آپ کے پاس، یعنی کہ آپ کے بندے کے پاس پیسے بھی نہیں ہیں اور آپ اسے پہ برڈن ڈالو کہ بھائی لازمی مکان لو، صرف کیونکہ میں نے تمہاری ماں کے ساتھ نہیں رہنا۔ یہ اسلام کبھی بھی نہیں کہتا، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو لڑکیاں آج کل کی غلط انٹرپریٹیشن کرتی ہیں، ایک اور میں آپ کو آج کی یہ بات اس سے جڑتی نہیں، لیکن یہ بات ہے نا بہت معاشرے میں آج کل ایک بڑی بات کرتے ہیں یہ جو لڑکیاں ہیں، جب یہ بات ہوتی ہے ہراسمنٹ کی اور یہ سارا کچھ، آج کل ٹویٹر پہ ڈیلی ایک نا وہ انہوں نے پکڑی ہوئی ہے کہ اسلام پہلے حکم دیتا ہے مرد کو کہ اپنی آنکھیں نیچے کرو، تو وہ نا لکھتی ہیں لڑکیاں آج کل پڑھی لکھی، ویسے انہوں نے نماز نہیں پڑھی کبھی، یقین کریں، میں شک نہیں کر رہا، میں حقیقت بتا رہا ہوں، وہ جو لڑکیاں بات کرتی ہیں۔ اور اسلام حکم دیتا ہے مرد کو کہ لوور یور گیز، اپنی آنکھیں نیچے کرو، لڑکی کو نہ دیکھو، نہ تو اسلام مرد کو حکم دیتا ہے، اور بعد میں حکم دیتا ہے کہ لڑکی پردہ کرے۔ تو وٹ از دس نان سینس؟ پہلے یہ بات کیا ہوتا ہے؟ بات ایک سمپل سی ہے کہ اسلام مرد کو حکم یہ دیتا ہے، عورت کو حکم یہ دیتا ہے، وہ جو بعد میں حکم دیتا ہے نا وہ اتنا لمبا ہے، وہ میں پڑھ کے ترجمہ کر کے سناؤں تو آپ کو پتہ لگے، وہ اتنا لمبا ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ لڑکی نے جو ہے نا وہ بے حیا لباس نہیں پہننا، اس نے بھی اپنی نظریں نیچے کرنی، اس نے باکردار رہنا ہے، اس میں اتنی چیزیں۔ بندے کو یہ کہتا ہے کہ تم اپنی نظریں نیچے کرو، تو وہ بندے سے پوچھا جائے گا سوال اس کا کہ تم نے کیا نظریں اپنی نیچے کی، تم نے کیا لڑکی کو غلط نظر سے دیکھا؟ لیکن پھر آگے لڑکی سے وکھرا سوال ہے کہ کیا تم نے بھی پردہ کیا، کیا تم نے بھی حیا کی؟ یہ مطلب نہیں ہے کہ بندہ ہے، فرض کریں لیٹس سپوز میں ہوں، میں نظر نیچے کر کے چل گیا، میں نے اپنی بات مان لی، وہ لڑکیاں آگے سے یہ کہتی ہیں کہ میں نے نظر نیچے کر لی، میں بے شک پھر ننگی پھروں۔ یہ کیا بکواس کر رہے ہو؟ مطلب یہ لاجک مجھے سمجھائے کوئی کہ میں اپنی نظر نیچے کر کے جاؤں، ٹھیک ہے، بے شک لڑکی ننگی پھر، ٹھیک ہے، لیکن وہ کہتی ہیں کہ پھر ہم جو مرضی کریں۔ کوئی جہالت کی بات ہے نا، مطلب اپنی مرضی کی چیز پکڑ لی۔ تو میں مثال دیتا ہوں کہ میں کوئی سخت بات نہیں کرتا، میں یہ کہتا ہوں کہ جس نے جو کرنا کرے، لیکن اپنی مرضی کے پوائنٹس نہ پکڑ لیا کریں کہ یہ مجھے پسند ہے تو یہ چیز ہے اسلام کہتے ہیں۔ اسلام بڑا کچھ کہتا ہے، اسلام اور بھی بڑا کچھ کہتا ہے، اسلام حقوق العباد کی بات بھی کرتا ہے۔ آپ لوگ جو ان سی لڑکیاں یہ بات کرتی ہو، آپ لوگ کتوں کو بیڈ پہ سلواتے ہو اور امپورٹڈ بسکٹ کھلاتے ہو
और अपने सास ससुर को जूतियां मारते हो। इस्लाम ये भी कहता है। ये लोग अपनी मर्जी का इस्लाम पकड़ते हैं। ये मैं बात ड्रामे से क्यों जोड़ रहा हूँ, क्योंकि हमारे माशरे में ये ड्रामे के साथ साथ ये बड़ा कुछ हो रहा है कि अपनी मर्जी का इस्लाम पकड़ लिया, अपनी मर्जी के असूल पकड़ लिए, अपनी मर्जी के कानून पकड़ लिए। हर इंसान ऐसे करता है और सारी यकियां करके, साफ बात है, मैं लफ्ज यूज करूंगा यकियां करके, बाद में एक लफ्ज आता है सॉरी। व्हाट इज दिस नॉनसेंस सॉरी? आप यकीन करें, मेरी बात को समझे। व्हाट इज दिस नॉनसेंस सॉरी मतलब एक बंदे की वजह से किसी की जिंदगी तबाह हो जाए, उसको बाद में कह दो सॉरी। वो दिल से भी कर रहा है तो उसकी सॉरी जो सी है। मैं अपनी एक बात समझ, इसीलिए मैंने बताया वो सल्तनत उस्मानिया की मैंने मिसाल इसीलिए दी आपको कि ये जो पुराने दौर में यहाँ वहाँ पे जो गलत करता था उसको सजा जजा का होता था। ये सॉरी सूरी नहीं थी होती, सॉरी सूरी नहीं थी होती। सॉरी अल्लाह से करनी है, अल्लाह ताला सॉरी कर। इंसानों से सोचती, इंसान वो अदालत चलती था। लेकिन मैंने इसलिए बात की कि हमारे माशरे में कोई भी क्राइम होगा उसका कानून है, उस पर जेल होगी, सजा होगी या जो भी केस होगा। लेकिन ये जो घरेलू माशरे में मसले हो रहे हैं, इस पर कोई कानून नहीं होता, इस पर कोई नहीं, क्योंकि माशरे इस पर तो इवन देखें बाप बेटी को मार दे इज्जत के नाम पे, इज्जत के नाम पे बाप बेटी को मार दे तो बाद में माँ उसको माफ़ कर देती है घरेलू मामला करके कि चलो मेरी बेटी मारी खैर, और वो पुलिस छोड़ देती है। फिर रियासत उसको जो उनसे अपने तौर पे सजा नहीं दे सकती। ये कंदील बलोच का मामला हुआ, जो मर्जी था, एक कत्ल हुआ, लेकिन रियासत उस पर कुछ नहीं कर सकी क्योंकि वो भाई ने मारा, बाप ने कहा मेरा बेटा ने मारा, मैंने माफ़ किया, बात खत्म। समझ रहे? तो ये कानून पहले नहीं थे होते, असूल पे बात होती थी, जिसने जो गलत किया उसको वो सजा मिलेगी। तो ये जो नंबर ब्लॉक करने वाली बात है ना, ये तो बहुत छोटी बात है। मैं समझता हूँ कि जिसने जिस लेवल की गुनाह किया है उसको जिंदगी से ब्लॉक करना चाहिए, कम से कम जिंदगी से ब्लॉक करना चाहिए। ना डरें, किस दौर में रह रहे हैं, 2021 में रह रहे हैं। वैसे इंडिपेंडेंट की बातें सारी दुनिया करती है कि अपनी ज़िंदगी गुजारनी है, और वैसे ये रिश्तों में जुड़ के जो उनसे है ना जूतियाँ खाते रहे बंदा। जो भी कोई भी किसी को जूती मार रहा है, बीवी बंदे को मार रही है, बंदा छुट्टी कराए, अपनी आज़ादी ले, दिमाग हल्का करे। माँ बाप बच्चों से खा रहे हैं और दफ़ा कराओ बच्चों को, हो गए भैड़ी नस्ल हो गई, अजमाइश पै गए, दफ़ा कराओ, छुट्टी करो उनको, जाओ उंज भी तुहानू ठुड्डे मारन दे। क्या मजाक है, मतलब अजीब लोगों ने तमाशा पकड़ा हुआ है भाई, अगले को चपेड़ मारे कहते हैं सॉरी। मैं ये बता रहा हूँ ना, मैं तो रोज ये मामले देखता हूँ, हम हर जगह होते हैं। मैं इस कॉन्सेप्ट को नहीं मानता, क्योंकि मैंने ये मेरा तजर्बा है। मेरे साथ जिस बंदे ने भी लाख दफ़ा भी सॉरी की हो, उसको एक दफ़ा भी अकल नहीं आई, सिर्फ ऊपर से करता है हर बंदा। तजर्बा मैं गारंटी से दे रहा हूँ, आप सोच लें, सब ड्रामेबाजी होती है। डिपेंड करता है कि नोयत क्या। आप माफ़ कर दें ठीक है, लेकिन आप याद रखें, ज़हन में रखेंगे ये कौन है जिसने क्या किया था। प्रोमो के दूसरे डायलॉग में मोहम्मद अहमद साहब कहते हैं कि मेरा बस चले तो मैं दुनिया से चीख चीख के कहूँ कि बेटों के लिए दुआएं मांगना छोड़ दें। अब ये बाप जो बात कर रहा है ये उसको सूट करती है, क्योंकि उसके 3 बेटे हैं और वो तीनों इस तरह। लेकिन मैं अपना तबसरा ये करूंगा कि जो पहले भी कर चुका कि सही को सही, गलत को गलत कहें। बाज़ बेटे गलत निकल आते हैं, बाज़ बेटी गलत निकल आती है, बाज़ माँ बाप भी आपके साथ ज्यादती कर जाते हैं। लेकिन जो गलत करता है उसे छुट्टी कराएं। मैं ये नहीं कहता कि माँ बाप की छुट्टी कराएं, बहन भाई की छुट्टी कराएं, ये नहीं कहता, कभी भी नहीं कहता। लेकिन अपनी ज़िंदगी को बेहतर करें। मतलब माँ बाप हैं, अगर वो करते हैं उनको, मेरी नज़र में, मेरी अपनी राय है, इम्यूनिटी होती है, ठीक है। अब मेरे मतलब लड़का है, उसके माँ बाप हैं या जो भी है माँ है, उनको इम्यूनिटी होती है माँ होने की या बाप होने की, इतना को उनका बनता है। और जो बहन भाई हैं उनको इम्यूनिटी नहीं होती अगर वो गलत करते हैं, मेरी नज़र में। और इसी तरीके से औलाद है, अगर वो गलत करती है माफ़ करना चाहिए, जरी बात। लेकिन डिपेंड करता है कि किस लेवल पे उन्होंने जुर्म किया, किस लेवल पे उन्होंने तकलीफ दी। तो मैंने यही बात की है कि थोड़ा सा असूल पे रहें। ये नहीं कि बिल्कुल ये बाप ठीक कह रहा है कि मेहमान ने नंबर ब्लॉक किया तो मैं ज़िंदगी से ब्लॉक कर देना चाहिए। तो बात फिर वो आ जाती है कि बेटों की दुआ मांगना या बेटी की दुआ मांगना, ये बात नहीं मैटर करती। कोई भी गलत निकल आ सकता है। आपका बेटा ठीक निकल आया, आपकी बहू गलत निकल आई, मसला तो है। अब वो आप उसे रखें या छोड़ें, जो मर्जी करें, दोनों सूरतों में घर में टेंशन तो है, परेशानी तो है। वो एक दूसरे घर से आएगी, फर्ज करो वो गलत निकल आए। अब आप उसे रखते हैं तब टेंशन, छोड़ते हैं तब टेंशन, बच्चे हो जाएं फिर मसला, वो बच्चे किधर जाएंगे। तो मसले दुआ ये नहीं कि भाई औलाद में बेटा नहीं चाहिए, बेटी नहीं चाहिए। मतलब जो औलाद हो ठीक हो, अल्लाह करे, मैं दुआ करता हूँ। लेकिन ये है कि आप लोगों ने खुद भी कुछ सोचना है।
اب ایک سین ہوا کہ اس کی یہ اگلی کس کی دکھائیں گے کہ وہ جو رشنا اس کی بہن ہے اس کا رشتہ وہ واپس لے کے آ جاتے ہیں، وہ جو تھے پہلے انکار کیا ہوتا ہے، کیونکہ وہ لڑکا جو تھا رشنا کو دوبارہ اس کا باس بن جاتا ہے، وہ اپنے ماں باپ کو سمجھاتا ہے کہ دوبارہ لے کے جائیں، ہم نے پہلے بھائیوں کی غلطی کی وجہ سے انکار کر دیا تھا، اب دوبارہ لے کے جاتے ہیں، تو وہ لے کے آئے تھے۔ اب اس میں بھی یہ سبق بڑا ضروری ہے کہ دیکھیں وہ جو رنمرید بھائی ہے تیسرے نمبر والا، وہ رشنا کو چپیڑ مارتا ہے اس بات پہ کہ تم اس لڑکے کے ساتھ کیوں نظر آئی، اس کے ساتھ گاڑی میں لفٹ کیوں لی، مسئلہ تھا لفٹ لے لی کیوں لی۔ اس بے شرم کو یہ شرم نہیں آتی کہ ایک تو تمہاری وجہ سے، دیکھیں نا میں یہ کہہ رہا ہوں اس کی معافی نہیں بنتی اس طرح کے معاملے میں، اب بات سمجھے، معافی کی بھی ایک لمٹ ہے نا، اس کی معافی نہیں بنتی کہ تمہاری وجہ سے رشتہ ٹوٹا، تمہاری بغیرتی کی وجہ سے، تم لڑ رہے تھے اوپر سے وہ آ گئے اور تمہاری وجہ سے رشتہ ٹوٹا۔ اور دوسری بات سب سے ضروری، تم نے خود لو میرج کی مسکان کے ساتھ اور تم کہتے ہو کہ میری بہن نہ کرے، فرض کریں لیٹس سپوز کہ وہ اس کے ساتھ آ گئی تو وہ اس کے ساتھ پسند کی، بھائی کس کتاب میں لکھا ہے کہ بیٹا کر سکتا ہے بیٹی نہیں کر سکتی؟ مجھے ایک بات کا جواب دیں کہ مسکان بھی تو کسی کی بیٹی ہے نا، جو تو لے کے آیا بڑی عزت سے، اور بڑی عزت سے تو اس کو رکھ رہا ہے، میری مسکان کو کچھ نہ کہیں، تو وہ تیرے ساتھ لو میرج کر کے عزت دار خاتون ہے، لیکن تیری بہن کسی سے لو میرج کرے تو وہ بے عزت خاتون ہے۔ یہ ہمارے معاشرے کا مسئلہ ہے کہ بھائی سمجھتا ہے کہ میں کسی لڑکی سے شادی کروں پیار سے محبت سے تو وہ عزت دار خاتون ہے، لیکن میری بہن کسی سے پیار سے محبت سے شادی کرے تو وہ بے عزت خاتون ہے۔ اپنی مرضی کے اصول اسی طریقے سے یہ فیمنسٹوں نے بھی بنائے ہوئے ہیں، میں جو بات کرتا ہوں وہ کہتی ہیں کہ نہ نماز پڑھنی ہے، نہ پردہ کرنا ہے، سڑکوں پہ جو سا بے حیائی پلانی ہے، ٹھیک ہے، نہ کھانا گرم کرنا ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، ٹھیک ہے، نہ ساس سسر کو ساتھ رکھنا ہے، انڈیپینڈنٹ ہونا ہے، بندے کو 2 فٹ بیڈ دینا، خود 4 فٹ لینا ہے، ٹھیک ہے، روم میٹ کی طرح رہنا ہے۔ لیکن ایک جگہ اسلام یاد آ جائے گا، کیا؟ لوور یور گیز۔ اسلام کہتا ہے کہ بندوں کو کہ اپنی آنکھیں نیچے کرو۔ واہ کیا جہالت کی بات کرتی ہے، مطلب اپنی مرضی کا اسلام پکڑ کے بیٹھی۔ اسلام ہر کسی کو سب کچھ کہتا ہے، اسلام اگر اولاد کو کہتا ہے تو ماں باپ کو بھی کہتا ہے، ماں باپ پہ یہ فرض رکھا ہوا ہے کہ جو ماں باپ اپنی اولاد کی شادی نہیں کرتے ان کا بھی حساب ہوگا، مطلب جان بوجھ کی شادی نہیں کرتے، ڈیلے کر دیتے ہیں، یعنی کہ جس طرح 40 سال کے لڑکے لڑکیاں ہوئی ہوتی ہیں اور ماں باپ میں ڈھیلے بڑے ہوتے ہیں اور شادیاں نہیں کرتے اور بعد میں بچے ایسے ہی رہتے ہیں اور ماں باپ فوت ہو جاتے ہیں، تو ان کا بھی حساب ہوگا، ماں باپ سے بھی سوال ہوں گے، اولاد سے بھی ہوں گے، ماں باپ نے بچوں کی پرورش کے سوال ہوں گے، تربیت کے سوال ہوں گے، اگر کوئی بچہ غلط کرتا ہے ان کی تربیت ماں باپ نے کی اس کا سوال ہوں گے، اولاد سے ہوں گے، آخرت میں سب کا حساب ہونا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس دنیا میں بھی ہونا ہے، جو جس طرح کرے گا تو سب کی اپنی ذمہ داری ہے، یہ نہیں ہے لوور یور گیز۔ کمال ہو گئی لوور یور گیز، obviously میں اس پوائنٹ کو مانتا ہوں، لیکن اٹ ڈزنٹ مین کہ بھائی لوور یور گیز کر کے میں ٹوپی پہن کے جا رہا ہوں اور سامنے سے کوئی جو شیزہ جو تھی ہے وہ ایسے ایسے کرتی آ رہی ہے بنیان پہن کے۔ یہ کس کتاب میں لکھا؟ یہ کہتی ہیں کہ آپ لوور کرو، ہم جیسے مرضی پھریں، آزادی۔ یہ آزادی نہیں ہوتی، یہ اپنی مرضی کے اصول ہوتے ہیں۔ یہی میں نے سلطنت عثمانیہ کی جو بات کی، وہ بھی اسلام کا جو تھا نا اصل میں وہاں پہ عروج آیا تھا، وہ اسلام کے انہوں نے قانون نافذ کیے تھے، تو اس میں یہی جو اسلام کے قانون تھے اس میں یہی تھا کہ ہر بندے نے صحیح ہے یا صحیح ہے تو ٹھیک ہے، غلط ہے تو غلط ہے، وہ بے شک اپنا رشتہ دار ہے۔ اصول کی بات، تو اصول سے جو بھی ہٹتا ہے وہ اس کی SORRY سوری دیکھنی چاہیے کہ بھئی کتنی بڑی غلطی ہے، کتنا بڑا جرم ہے، چھوٹا موٹا ہے، غلطی سے ہو گیا تو ٹھیک ہے، لیکن اگر سوچ سمجھ کے کیا ہے، آج کل دیکھیں نا ایک اور بڑا ہمارے معاشرے میں ہم کہ بھئی جو بندہ، میں ایک اور بات کروں، جو بندہ کسی کو اپنے سے کم تر سمجھتا ہے، آج کل بہت لڑکے لڑکیاں سمجھتے ہیں، کسی کو اپنے سے بڑا بیوقوف سمجھتا ہے، اپنے آپ کو دنیا کا عقل و فانی سمجھتا ہے، سب سے بڑا، مطلب میں کہوں کہ میں سب سے بڑا عقل مند ہوں، باقی سارے جاہل ہیں۔ میں اپنے آپ کو عقل مند سمجھوں اٹس اوکے، لیکن میں باقیوں کو جاہل سمجھوں یہ غلط ہے۔ اور چلیں اگر میں فرض کر سمجھتا بھی اور وہ ہیں بھی، مطلب جاہل نہیں، مطلب کم عقل ہیں یا جو بھی، یا غریب ہیں یا کچھ بھی، اب میرے سے نیچے ہیں، تو ان کا مذاق اڑانا، ان کا ٹھٹھا۔ میں ایک اور بات کرتا ہوں، اس پہ لوگ سمجھتے نہیں، میں کہتا ہوں کہ اگر مذاق اڑانا بھی ہے نا، کیونکہ ہمارے لوگوں میں مذاق اڑانے کی گھروں میں بڑی عادت ہے، رشتہ داروں کا بڑا مذاق اڑاتے ہیں لوگ، اپنے تعلق والوں کا اڑاتے ہیں لوگ، اپنے کزنوں کا اڑاتے ہیں، سب کو ایک دوسرے کا اڑاتا ہے۔ تو میں ایک بات کرتا ہوں، میں کہتا ہوں یار اگر آپ نے اڑانا بھی ہے نا تو اپنے سے اوپر والے کا اڑا لو، اس کو فرق نہیں پڑتا، مطلب اپنے سے اونچے کا اڑا لو، اپنے سے نیچے والے کا نہ اڑاؤ۔
ये बड़ी मतलब बेइज्जती और बड़ी इंसल्ट। और कहने का मकसद ये कि अपने से नीचे वाले का कभी मजाक ना उड़ाओ, उसकी गुर्बत का, उसकी परेशानी का, उसकी उसके उसके अंदर कम समझी का, क्योंकि जो आपसे नीचे है आपको अंदाजा ही नहीं वो कितनी मुश्किलों में, तो उसका मजाक ना उड़ाओ। अपने से ऊपर वाले को उड़ा लो यार, वो भी गलत है लेकिन चलो वो उड़ा लो, चलो उस पर मजाक कर लो, ठीक है। जो गड्डी से जा रहे हैं वो तो मजाक उड़ा लो, है गड्डी से चला रहे हैं जो भी है, शोखी मारन रहे। लेकिन जो कोई साइकिल वाला है जिसके घर रोटी पूरी नहीं हो रही, जो मेहनत मजदूरी कर रहा है, जो परेशान है, उसका मजाक ना उड़ाओ। ये भी होता है। अच्छा मैं आपको एक बात करूं, रिश्तों की बात कर रहा हूँ ना मैं, इसलिए मैं कर रहा हूँ क्योंकि रिश्ते देखें, रिश्ते सिर्फ एक आजकल तो रिश्ते सिर्फ एक फेक, ये पुराने चले आ रहे हैं, ये आजकल नहीं लेकिन आजकल बहुत ज़्यादा हो गए, ये सब कहानी। मेरी ज़िंदगी में हर रिश्ते में, हर चीज़ में तजर्बात हैं। आपके रिश्तेदार होंगे, ठीक है, आप दुकानदार हैं, तो आपके रिश्तेदार जो थे ना वो बजाय आपको सपोर्ट करें कि कहें कि हाँ भाई आप कारोबार कर रहे हो, आपको वो आपसे कम कराएंगे, आपसे मुफ्त लेने के चक्कर में होंगे, आपको नुकसान पहुंचाने के चक्कर में होंगे, ये नहीं सोचेंगे कि वो मेहनत कर रहा है, ठीक है। एक बात। दूसरी बात, आपके रिश्तेदार, आप फर्ज करें कोई भी काम करते हैं, दुकानदार हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर, कोई भी मैकेनिक हैं, फर्ज करें डॉक्टर हैं, तो आपके पास नहीं जाएंगे, उनको आप पे यकीन नहीं होगा, वो कहेंगे यार तो साड़ा रिश्तेदार। मैकेनिक है, आपके पास गाड़ी नहीं लेके जाएंगे, किसी और के पास गाड़ी दिखाएंगे, क्योंकि वो तो साड़ा रिश्तेदार है, उन्होंने की पता, वो तो जाहिल। आपकी दुकान है, आपकी दुकान से वही सुप्रीम का डब्बा नहीं लेंगे, नहीं यार सुप्रीम से कुछ मिलाया होना है, चरस पाई होनी, दूसरे को लेंगे, तो वो आपके रिश्तेदार आपको पैसे देने में खुश नहीं होते, सपोर्ट करने में खुश नहीं होते, जेलसी है ना, जलन जिसे कहते हैं। तो बजाय रिश्तेदार सपोर्ट करने, रिश्तेदार मजाक उड़ाते हैं। तो ये जो मैं रिश्तेदार बता रहा हूँ ना, इसमें माँ बाप नहीं आते, लेकिन इसमें बहन भाई आते हैं, मैंने देखे, इसमें कज़न आते हैं, इसमें सेकंड कज़न आते हैं, इसमें थर्ड कज़न आते हैं, मतलब रिश्ता, माँ बाप नहीं आते। तो माँ बाप एक ऐसा बुएलोस रिश्ता है जो हमेशा आपकी तरक्की से खुश होता है, ये मैं आपको बता दूं। जैसे भी माँ बाप होंगे आपकी तरक्की से खुश होंगे, जेलस नहीं होंगे। कोई बदकिस्मत होगा जिसके माँ बाप ऐसे होंगे जो उसकी तरक्की से जेलस होंगे। तो आप अपने माँ बाप को नाराज़ ना करें, उनकी दुआएं लें। ऐसा जो माँ बाप आपका नंबर ब्लॉक करने पे मजबूर हो जाए ना, तो वो खुदा भी देख रहा है, वो फिर खुदा भी आपको उस ब्लॉक लिस्ट में डालेगा कि आप, पता किस ब्लॉक लिस्ट में डालेगा, कि आपकी ज़िंदगी में फजल, बरकत, तरक्की नहीं आएगी, खुशी नहीं आएगी, सेटिस्फेक्शन नहीं आएगी। क्यों? खुदा देख रहा है कि इसके माँ बाप ने इसको ब्लॉक लिस्ट में डाल दिया, खुदा भी आपको ब्लॉक लिस्ट में डाल देगा। तो ये बात समझ लें, ये बहुत ज़रूरी बात है। बाकी अपना और अपने पैरों का ख्याल रखें, और मुझे मेरे कमेंट्स में लाजमी बताया करें कि मैंने क्या बात की, ठीक की, गलत की, जो भी आपने दिल करता है। आपकी अपनी राय है, आपकी राय मुकद्दम, आप मुझे गलत कहते हैं, गलत कह लें, लेकिन राय का इज़हार कीजिए और शेयर कीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए चैनल। नेक्स्ट वीडियो तक आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।